जी अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं नज़र अब्बास लंदन से। सुबह सुबह का टाइम है, बच्चों को स्कूल छोड़ना होता है, तो उसके बाद दिन की मसरूफियत बड़ी ज़्यादा थी। तो शेड्यूल करते करते इस तरह अक्सर आप मुझे देखते हैं गाड़ी में बैठे हुए, तो ये इसी तरह ही है। यहाँ की यूरोप की लाइफ है। किसी दिन ये भी आपको दिखाएंगे कि यहाँ पे यूरोप की लाइफ कैसे है यार, क्या हिसाब किताब है। वैसे थोड़ा सा क्लिप अगर आपको दिखा सकूँ तो ये सुबह का आगाज़ हो रहा है यहाँ पे, ये सकें तो ये अब मार्केटें खुलनी शुरू हो गई हैं और ये यहाँ का स्टाइल है। थोड़ा सा आज का आगाज़ आपको दिखाते हैं सर। ये तो अभी छोटा सा शोगल हो गया, एक और शोगल भी हो गया सर, बड़ा मज़े का शोगल हो गया। हम सुने थे कि नारे नूरे लगते थे ना बचपन में, कभी सुना करते थे। आजकल भी होता होगा पाकिस्तान में, आई डोंट नो, कि ज़्यादा फुटो दे नारे बजणगे, इस किस्म के बैनर थे सियासी पार्टियों के। और नवाज शरीफ के भी इसी तरह ही थे, फिर शहबाज शरीफ के भी इसी तरह थे। लेकिन ये मरियम के जो स्टाइल हैं ये बड़े अनोखे हैं सर। इस तरह के न कभी देखे न कभी सुने। अब आप अंदाज़ा करें, खारिया में कोई स्कूल है जिसकी खबरें आ रही हैं, तस्वीर आ रही हैं कि पाकिस्तान के झंडे के साथ मरियम नवाज का झंडा लगा हुआ, तस्वीर वाला झंडा लगा हुआ। यानी किधर जा रहा है ये, हम किस तरफ जा रहे हैं हम? ये औरत ये कहाँ पे लेके जाएगी इस मुल्क को? अभी थोड़े दिन पहले इस औरत की वजारत आला के दौरान तकरीबन सुना है कि 280 बंदे जो है वो शहीद किए गए हैं गलियों सड़कों पे। इसकी जो लोगों की जख्मियों की और लाशें पड़ी हुई कब्रस्तानों में और जख्मी पड़े हुए गलियों में तस्वीर हमने देखी हैं, जो हम लोगों ने बाहर बैठ के देखी हैं। वहाँ पे तो लोगों ने खुद जाके देखी हैं, अपने मौजूदगी में देखी हैं। तो ये उस औरत का कैरेक्टर था। उसी औरत को जहाँ लोटे पे भी उसकी तस्वीर लगने वाली है, बल लग चुकी होगी अब तक। अब यहाँ पे झंडे गड़ गए हैं, झंडे लग गए हैं सर जी मरियम दे हर पासे। पता नहीं, समझ से बाहर है। इसके ऊपर अब बात करते करते ऐसी ये खतून है कि पाकिस्तान का सत्यानाश कर दे। और ये दुनिया में आप इस नेचरी खतून या बांग्लादेश में एक वज़ीर आज़म बन गई थी, या ये हमारे वज़ीर आला बन गई है। दुनिया में जहाँ भी कहीं मुहज़्ज़ब मुआशरा होगा वहाँ पे लोग इसको घर के दरवाजे पे भी शायद ना आने दें वोट मांगने के लिए। और ये पाकिस्तान की ये वज़ीर आला है पंजाब की, और ये चॉइस है आसिम मुनीर साहब की, जो कि फरमाते हैं बहुत अच्छा कैरी करती हैं। मुझे ये फिक्रा उनका जो बहुत अच्छा कैरी करती हैं, ये इतना भाग गया है कि मैं इसको बहुत ज़्यादा यूज़ करने लगा। मैं उनको कहने लग पे यार की तू कैरी कराना ना बोले पाई की करी हूँ, कैरी बहुत अच्छा कर दी है। तो मरियम के झंडे लगे हैं जी हर तरफ मरियम के झंडे लगे हैं। मरियम इतनी पॉपुलर हो गई है। और दूसरी तरफ जो है पेशावर में पोजीशन ये है कि मौलाना फजल रहमान की जो है ना वो हवस खत्म होने का नाम नहीं ले रही यार। इतना हरीस किस्म का शख्स है, इतना ये बंदा है कि इस बंदे ने तरीके साहब के साथ मुज़ाकरात करते इस बंदे ने थोड़ा अर्से पहले की बात है, ज़्यादा दूर की बात नहीं है, 26वीं आईनी तरमीम करवा दी। अंदाजा करे इस बंदे का। यानी ऐसा चक्कर दिया उसने तहरीक इंसाफ वालों को कि जिसकी को इंतहा ही नहीं, और उनको समझ ही नहीं आई। और 26वीं आर्मी तरमीम करवा के सारा कुछ करा के साइड पे जाके फिर बह गया। अच्छा, इसने भी ना एक नया इसका ये हर वक्त बस खाने पीने के चक्कर में रहता है ये बंदा। और अब ये है कि जी मेरे वोट में है नहीं है, हमारा मैंडेट है नहीं है, मेरा भाई जो है वो वज़ीर बन जाए। अब वो चले गए हैं जनाब कोर्ट के अंदर, जनाब जा रहे हैं। उधर से जो गवर्नर है वो बैठ के इसके बदामी के प्रोग्राम में कह रहा है कि जी अब चूंकि उसने तीसरी दफा इस्तीफा दे दिया। इमरान खान साहब ने भी कहा है कि इसने जबरदस्त काम किया, 3 दफा इस्तीफा दिया, 1 दफा इंग्लिश में दिया, फिर हाथ से लिख के दिया, फिर फ्लोर ऑफ द हाउस पे दिया। तब जाके वो जो गवर्नर कह रहा है कि ठीक है जी मैं जाके इस्तीफा हलफ ला लेना, क्योंकि अब तो उन्होंने सबके सामने कह दिया है। उसने ये बात की बदामी के प्रोग्राम में। लेकिन वो जो उसके जो बंदे हैं मौलवी दाढ़ी वाले ने, वो कह रहे हैं जनाब कि हमें एक्सेप्ट नहीं करते, हम इसका पता नहीं क्या करेंगे, कोर्ट में जाएंगे। यार वो समझ से बाहर है ये शख्स, बिल्कुल। और पाकिस्तान में इस वक्त जितने बैठे हुए हैं ये सारे समझ से बाहर हैं। कम अज कम मेरी जात की हद तक मैं बता सकता हूँ, क्योंकि मुझे 35 साल हो गए इस मुआशरे में रहते हुए। हर चीज लॉजिक पे होती है। पाकिस्तान में कोई लॉजिक नहीं है, किसी चीज के ऊपर कोई लॉजिक नहीं नजर आ रही मुझे। यानी आपके वोट कोई नहीं है, आप पास एमपीज कोई नहीं है, वोट कोई नहीं है। आप किस तरह किसी को जाकर चैलेंज कर सकते हैं कि ये ठीक नहीं, ये अपने इसमें से निकालना क्या है? आप तब ये काम करते हैं जब आपके पास कुछ 1-2 वोट कम या ज्यादा हो, फिर आपको कुछ कोशिश करते हैं, फिर आप अदालत में जाते हैं। लेकिन ये इनका भरोसा एस्टेब्लिशमेंट पे इतना ज्यादा है,
اللہ تعالیٰ کی بجائے اور لاجکس کی بجائے اسٹیبلشمنٹ اتنا بھروسہ اتنا زیادہ ہے کہ ان کو لگتا ہے کہ 17 سیٹوں والوں نے جو حکومت بنا دیا بغیر سیٹوں کے ہمیں بھی حکومت بنا کے دیں گے. یہ وہ انحصار ہے, یہ وہ ٹریک ہے جس کے اوپر پاکستان کو چڑھا دیا ہے انہوں نے اسٹیبلشمنٹ نے. یہ وہ راستہ ہے جس کے اوپر چلا دیا ہے عاصم منیر جیسے لوگوں نے, ہمارے جرنیلوں نے آ کے, کہ لوگ اب یہ سمجھنے لگ پڑے کہ آپ کو ووٹ ہو نہ ہو اس سے فرق نہیں پڑتا. فرق جو ہے وہ اس بات سے پڑتا ہے کہ آپ کے ساتھ یہ جرنیل ہیں یا نہیں ہیں. یہ اب اس وقت پاکستان کا مقدر ہے. اور دنیا ساری میں, پوری دنیا جہان کی پالیٹکس لے لیں, لاجکس دے لیں, کسی بھی جگہ یہ چیزیں آپ کو نظر نہیں آئے گی جو اس وقت پاکستان میں ہو رہی ہے. اور اس کا شکار جو ہے وہ یہ سہیل افرادی کی جو وزارت اعلیٰ ہے اس کا شکار ہو رہی ہے ان لاجک چیزوں کا. پاکستان میں اگر جب تک منطق جو ہے یا لاجک جو ہے اس کو نہیں سمجھا جائے گا, اس کی طرف نہیں چلا جائے گا, تو پاکستان بنانا ریپبلک تو ایک عام مفروضہ مجھے تو لگتا ہے گلیا بنانا ریپبلک بن جائے گا. یہ ایک ہوتا بنانا, ایک ہوتا پکا بنانا, ایک ہوتا گلا ہوا بنانا. یہ پاکستان جو ہے گلا ہوا بنانا ریپبلک بن جائے گا. اس مجھے بتائیں یہ کہاں جائیں گے ہم؟ سمجھ سے باہر ہے. ووٹ بھی کوئی نہیں, بندے بھی کوئی نہیں, تے وزیر اعلیٰ بھی اسی بننا ہے. واس عاصم منیر, تھینک یو, بہت شکریہ آپ کا. اچھا جی, بڑا سیریس معاملہ ایک اٹھایا افغان وزیر خارجہ نے. وزیر خارجہ کی پریس کانفرنس ہے, اس کے آپ کو جواب دینے پڑیں گے. وہ افغانستان کا جو وزیر خارجہ ہے وہ یہ کہہ رہا ہے کہ ازبکستان, تاجکستان اور چائنا جیسے ملکوں کے ساتھ ہماری لڑائی کوئی نہیں ہے, وہاں پہ ہمارے ملک سے دہشت گرد کوئی نہیں جا رہی. یہ پاکستان میں جاتے ہیں, یہ پاکستان کے اندر ہی جاتے ہیں. اتنی آپ کی چیک پوسٹیں ہیں, اتنی آپ کے پاس باؤنڈری لگائی ہوئی آپ نے, اور آپ کو اتنی بڑی آرمی ہے, اتنی بڑی ISI ہے, ایک انٹیلیجنس ہے جو دنیا کی دوسری بڑی انٹیلیجنس, آپ پہلی بڑی کہہ لیں یا دوسری بڑی کہہ لیں انٹیلیجنس کمپنی ایجنسی آپ کے پاس ہے, MI آپ کے پاس ہے, IB آپ کے پاس ہے. افغانستان کے پاس اتنا کچھ ہے نہیں. اور کہتے ہیں کہ آپ کے پاس اتنی دہشت گردی کیوں نہیں کنٹرول کر پا رہے, کیوں کنٹرول نہیں کر پا رہے آپ لوگ؟ ابھی تھوڑے دن پہلے کی بات ہے, ابھی کل پرسوں کی بات ہے, جب اس نے بتایا کہ 1400 جو آپریشنز ہوئے ہیں, تو 1400 آپریشن کے بعد دہشت گردی کیوں نہیں کنٹرول پا رہے؟ اس کا سوال کا جواب بنتا ہے. یہ افغان وزیر خارجہ جو سوال کر رہا ہے اس کا جواب بنتا ہے, آپ اس کا جواب دیں. وہ کہتا ہے جی ہماری تاجکستان اور ان لوگوں کے ساتھ ہماری لڑائی نہیں بنتی, پاکستان کو کیا تکلیف ہمارے ساتھ؟ ساری دہشت گردی اس طرف کیوں جا رہی ہے؟ یہ باقی ملکوں میں دہشت گردی کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ اس کا بے نظیر بھٹو نے بھی ایک میں نے کلپ دیکھا کل پرسوں, بڑا زبردست جواب نے کہا جب انڈیا کا بارڈر گرم ہوتا ہے تو ادھر سے ٹھنڈا ہو جاتا ہے, جب یہاں سے ٹھنڈا ہوتا ہے ادھر سے ٹھنڈا ہوتا ہے, یہاں پہ گرم ہو جاتا. تو یہ کون سی گیم ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کھیل رہی ہے, پاکستان کی فوج کھیل رہی ہے, کس چکروں میں کھیل رہی ہے, کیا کر رہی ہے؟ پاکستان کے بجٹ کا سارا حساب کھا جاتے ہیں. ایک بڑا چنک جو ہے, بہت بڑا حصہ جو ہے اس روٹی کا, جو پاکستان کے عوام نے پاکستان نے کھانی ہے, اس میں سے ایک آدھی روٹی آپ کھا کے نکال کے لے جاتے ہیں. اور اس کے اوپر آپ پاس ایک بزنس امپائر بھی ہے, فوجی فرٹیلائزر, فوجی یہ, فوجی وہ, فوجی بے شمار جو چیزیں ہیں وہ بھی آپ کے پاس ہے, وہ پیسہ بھی آپ کے پاس ہے. یہ کہاں جا رہا ہے یہ سارا پیسہ؟ یہ کیوں آپ اس ملک کو کھانے کے اوپر تلے ہوئے ہیں؟ کیوں عاصم منیر صاحب, اسٹیبلشمنٹ صاحب, یہ جرنیل جو ہے اس ملک کو کھانے کے اوپر تلے ہوئے ہیں؟ کون سی چیز ہے جو آپ کو ٹک نہیں دے رہی؟ پاکستان سے کون سی ایسی تکلیف ہے؟ ایران کے ساتھ آپ کی نہیں بنتی, انڈیا کے ساتھ چلو جی پرانی دشمنی ہو گئی, ان معلن ہے. افغانستان کے ساتھ آپ نہیں بنتی, ایران کے ساتھ آپ نہیں بنتی, چائنا کو آپ نے رگڑا لگا کے رکھا ہوا ہے, چائنا کے ساتھ آپ سیدھے ہو کے نہیں چل رہے. اب کرنا کیا چاہ رہے ہیں؟ کیا کرنا چاہ رہے ہیں اس ملک کے ساتھ؟ کہاں پہ جائے گا یہ ملک؟ کہاں پہ کیا کھڑا کرنا ہے, کیا نکالنا ہے اس میں سے؟ حیرت انگیز ہے ویسے جو ابھی حالات بنے ہوئے ہیں اور دن بدن بنتے جا رہے ہیں. اور جس طرح ہمیں آپ لوگوں نے ٹریک پہ ڈال دیا ہوا ہے, میں تو یہ سمجھ رہا ہوں کہ پاکستان اب صرف بنانا ریپبلک نہیں, ایک گلا ہوا بنانا ریپبلک بن چکا ہے. یہ بنانا گلا ہوا ہے, اور اتنے برے طریقے سے گلا ہوا ہے کہ اب اس کے تو ٹھیک ہونے کے چانسز بھی شاید اب اگلے 100 سال میں نہ ہوں گے. جہاں پہ اب لا کے انہوں نے کھڑا کر دیا ہوا ہے, وہاں پہ تو اس کو واپسی ناممکن سی نظر آ رہی ہے. اور جس طرح کل پرسوں قتل عام کیا ہے انہوں نے, یہ چیزیں بڑھتی جائے گی. یہ قتل عام پہ میں ایک بات بولوں, میں نے ابھی وہ ان کی دیکھ رہا تھا ڈراپ سائٹ نیوز کا, جو رائن گریم جو ہے, اس نے ٹویٹ کیا, اردو میں ٹویٹ کیا ہوا. یہ جو تنظیم ہے ہماری پاکستان میں, جو مذہبی تنظیم کے ساتھ جو کچھ بھی ظلم زیادتی ہوئی ہے, اس کے بارے میں رائن گریم نے کہا ہے کہ یہ پلیز ہمیں انفارمیشن دیں. کسی کے پاس ہے ہم ان کا نام سیدھا راز میں رکھیں گے, ہمیں وہ ثبوت چاہیے. یعنی اس لیول پہ آپ لوگوں نے کام شروع کر دیا ہوا ہے. اور کرنے والا کون ہے؟ مریم ہے, عاصم منیر ہے, شہباز شریف ہے.
اور شہباز شریف کے وہ جو اس نے ٹوٹے جو اس کے وہ ٹوٹے اتنے مشہور ہو چکے ہوئے ہیں کہ اس نے اس شدت کے ساتھ غلامی کی ہے، اس شدت کے ساتھ غلامی کی ہے، شدت کیا جا سکتا ہے، یعنی اس نے ہیرخیر کر دی اس بندے نے، یعنی تباہیاں مچاتی ہیں جناب انہیں. اس نے اٹھانے کی، وہ میں لفظ یوز نہیں کر پا رہا ہوں لیکن آپ سمجھ رہے ہیں، اس نے اٹھانے کا جو کام کیا ہے اس نے اٹھا کے وہاں پہ رکھ دیا کہ ہوں تے جنا ٹرمپ واسطے مشکل ہے کہ واپس اپنی جگہ سے فٹ کرے انہوں نے. ایسی مقام پہ جا کے اس نے رکھ دیا ہے کہ ٹرمپ نہیں بھی، میرا نہیں خیال اب ٹرمپ دوبارہ اب واپس وہ چیزیں واپس اپنی جگہ پہ رکھ سکے گا جہاں پہ اس نے اٹھا کے اس کی چیزیں رکھ دی ہیں. وہ ٹرمپ بیچارہ بڑے مشکل سے پہ جانا. تو یہ صورتحال ہے پاکستان کی، یہ جس از انکریڈیبل. کہاں لے کے جا رہے ہیں اس ملک کو یار آپ. بہرحال باقی باتیں پھر کسی وقت کر لیں گے، اس وقت اجازت چاہوں گا آپ سے. اللہ حافظ.